خدمت خلق کی جانب سے پورے شہر کراچی میں اور سندھ کے ہر شہر کے اندر راشن جمع کیا جا رہا ہے اور رات کی تاریکی میں ہر گھر میں راشن پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسی سلسلے میں پہلی دفعہ ہم نے یہ سادات کے حوالے سے ایک سلسلہ شروع کیا ہے کہ چونکہ سادات کو جو راشن پہنچتا ہے وہ سادات کی طرف سے دیا ہوا ہی پہنچتا ہے، تو اس دفعہ پہلی دفعہ ہم نے ایک الگ سے یہ پورشن بنایا ہے جس میں سادات کی طرف سے جو ہماری مدد کی جا رہی ہے وہ ہم ان فیملیز تک، ان سید فیملیز تک پہنچا رہے ہیں کہ جو اس کے حقدار ہیں۔ اور چونکہ اس میں تھوڑی سی ہمیں اس میں خیال رکھنا پڑتا ہے، تو اس لیے یہ وہی راشن ہے جو سادات کی طرف سے، سیدوں کی طرف سے ہمیں مل رہا ہے اور اس کو ہم الگ رکھ رہے ہیں، اور اب یہ سادات فیملیز تک ہی اس کو پہنچایا جائے گا اور اس کو بہت طریقے سے دھیان رکھ کر اس کو ہم پہنچا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہماری درخواست ہے ان مخیر حضرات سے جو خاص طور سے سادات ہیں کہ وہ ہماری اس سلسلے میں مدد کریں تاکہ ان لوگوں کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو اور ہم ان سادات تک اس راشن کو پہنچا سکیں۔ تو میری اپیل ہے ان تمام سادات بھائیوں سے کہ وہ ہمارے سلسلے میں مدد کریں۔ بہت شکریہ۔